रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। कैसे हैं आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह। और ख़ास तौर पे इतनी बरकतों का महीना है कि जितना भी हम कुरान पढ़ेंगे, क्योंकि इस महीने की फ़जीलत इसलिए है कि इसमें कुरान नाजिल हुआ था। और अल्हम्दुलिल्लाह अब जब हम कुरान पढ़ते हैं तो हमें और भी मज़ा आता है कि जब हमें समझ के कुरान को पढ़ने का मज़ा ही कुछ और होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हम आयत नंबर 238 करेंगे। अब देखिए कि हमने लास्ट प्रोग्राम में हम पढ़े थे कि तलाक के बारे में, इद्दत के बारे में, जब किसी के हस्बैंड की डेथ हो जाती है तो उस वक़्त उसको क्या कितनी इद्दत है, क्या उस अल्लाह सुब्हान तआला के अहकामात हैं, वो सारे अहकामात बयान करते करते बीच में अल्लाह सुब्हान तआला ये जो आयत 238 लेके आए हैं कि नमाज़ों की हिफाजत करो। तो इसका क्या मकसद है, इसकी क्या हिकमत है? कि देखिए यूजुअली क्या होता है कि घर में जब ऐसी सिचुएशन आती है कि एक सैडनेस हो जाती है ना, एक तलाक जो होती है वो एक आदमी और एक औरत ही के साथ नहीं मामला होता, ये पूरे दो ख़ानदान उसमें इन्वॉल्व होते हैं। और फिर इतनी डिस्कशन हो रही होती है, फिर सैडनेस भी इतनी ज़्यादा होती है कि नमाज का टाइम आता है तो वो कभी होता है कि वो नमाज़ें ही क़ज़ा हो जाती हैं, और कभी ये होता है कि इतनी सैडनेस होती है क्योंकि दिमाग में इतनी बातें होती हैं कि आप नमाज में भी खड़े होते हो तो आपका ध्यान उन्हीं बातों में लगा रहता है। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हान ताला एकदम से फिर बताते हैं कि अब तुमने क्या करना है, कि देखो ये सारी चीज़ें तुम्हारे साथ हुई हैं, लेकिन इसके साथ साथ तुमने अपनी नमाज़ों की हिफाजत कैसे करनी है। अब देखिए घर में अगर खुशी है तो यूजुअली क्या होता है कि शादी के मौका पर कि हम पहले से तैयारी शुरू हो जाती है, पहले मगरिब के टाइम से तो तैयार होना शुरू हो जाती है, दुल्हन देख के तैयार होना शुरू हो जाती है। उसके बाद क्या होता है कि जब हम पार्टी में जाते हैं हमारी इशा कई दफ़ा क़ज़ा हो जाती है, क्यों हम लोग ये सोचते हैं अच्छा जब घर जाएंगे तो हम नमाज़ पढ़ लेंगे। घर में जब हम दाखिल होते हैं तो उस वक्त तक 12, 1, 2 बज जाते हैं और नमाज का टाइम भी निकल जाता है, और हम फिर इतना थके हुए होते हैं कि फिर जल्दी जल्दी ये होता है कि चलो नमाज़ पढ़ लो, और कई दफ़ा तो ये होता है कि फिर नमाज भी नहीं पढ़ते हैं। तो यहाँ पे जो इस आयत को लेके आए हैं अल्लाह सुब्हान ताला, उसका यही मकसद है कि जब तुम ऐसे सिचुएशन से गुजरते हो तो तुमने अपनी नमाज़ों की हिफाजत कैसे करनी है। अब देखिए जब नमाज की हिफाजत का जिक्र आया है तो उससे आप ज़रा ये गौर कीजिए कि जब हमारे पास कोई ऐसी चीज़ होती है जो कीमती चीज़ होती है तो हम उसकी हिफाजत कैसे करते हैं। हमारे पास अगर डायमंड का कोई सेट है या हमारे पास गोल्ड के सेट होते हैं, हम उनको कहाँ पे रखते हैं, हम उनकी कैसे हिफाजत करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कि हम छुपा छुपा के रखते हैं कि किसी के नज़र ना पड़ जाए। तो अब देखिए नमाज की हिफाजत कैसे करनी है कि ये ना हो कि हमारी नमाज हमारी खुशियाँ ही लेके उठ जाए, ये ना हो कि हमारी नमाजें हमारे गम चोरी करके ले जाए। इसी तरह से अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं कि ऐसा ना हो कि तुम दुनिया में इतने मसरूफ़ हो जाओ कि तुम्हारी नमाजें जो हैं वो तुम उनकी तरफ ध्यान ना दो। कुरान पाक में अल्लाह सुब्हान ताला ने कहा ना कि फ़वैलुल लिल मुसल्लीन, कि हलाकत है किन के लिए, नमाजियों के लिए, अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, जो अपनी नमाज़ों को भूले पड़े हुए हैं। देखिए वैल जो है वो एक ऐसी वादी का नाम है जो दोज़ख भी जिससे पनाह मांगती है। तो अल्लाह सुब्हान ताला यहाँ पे उन नमाजियों को जिक्र कर रहे हैं, बेनमाजियों की तो अभी बात ही नहीं हो रही है। अभी वो नमाजी जो नमाजें पढ़ते हैं लेकिन अपनी नमाजों से गाफिल हो जाते हैं। यहाँ पे जो हाफिज़ है ना, ये गफलत ही के लिए इस्तेमाल हुआ है कि अपनी नमाजों से गफलत मत बरतो, वो हाफिज़ु और तुम सब हिफाजत करो अला सलाती, नमाज़ों की। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक रोज़ असहाबा के पास से गुजरे और फरमाया कि क्या तुम जानते हो कि तुम्हारे रब ने क्या फरमाया है। सहाबा ने अर्ज़ किया कि अल्लाह और उसके रसूल ही बेहतर जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला कहते हैं कि मुझे मेरी इज़्ज़त और जलाल की कसम, जो शख्स वक्त पर नमाज अदा करेगा मैं उसे जन्नत में दाखिल करूँगा, और जो बेवक्त नमाज अदा करेगा यानी ताख़ीर के साथ नमाज अदा करेगा, उसे चाहूँगा तो अपनी रहमत से माफ़ कर दूँगा, और चाहूँगा तो अज़ाब दूँगा। इसे तिबरानी ने रिवायत किया है। देखिए नमाज का छोड़ना, अब देखिए बाज़ दफ़ा तो ये होता है, अब आजकल भी आप देखिए अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से बच्चे हैं, अल्लाह करे कि हमारी नई नस्लों में नमाज पढ़ने का जो शौक़ है उसी तरह से रहे, लेकिन आप देखिए कि कितनी आसानी से नमाज छोड़ देते हैं। अल्लाह सुब्हान ताला हमें तौफ़ीक दे कि हम अपने बच्चों की परवरिश ऐसे कर सकें कि वो नमाज की उनको देखिए, नमाज जो दीन का पहला रुकन है,
قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے جب ہم کھڑے ہوں گے تو سب سے پہلے جس چیز کا ہم سے سوال کیا جائے گا وہ ہماری نمازیں ہی ہوں گی. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَالصَّلَاةِ الْوُسْطَى، اور نماز وسطی درمیان والی. یہ کون سی نماز کا ذکر ہے؟ نماز عصر کا ذکر ہے کہ خاص طور پر ایک تو صلوات آیا ہے نا، صلوات تمام نمازوں کا ذکر ہے، ایک نماز کا نہیں ہے. اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا وَالصَّلَاةِ الْوُسْطَى، اور خاص طور پر عصر کی نماز. دیکھیے عصر کا وقت یوزلی آپ دیکھیے کہ کون سا ہوتا ہے جب ہم شاپنگ کے لیے نکلتے ہیں. اب پھر ہم کہتے ہیں کہ اچھا بازار میں تو نماز نہیں پڑھیں گے تو اب چلو گھر جا کے پڑھ لیں گے. پھر اس کے بعد ایسی یہ وقت ہوتا ہے، آپ اس زمانے میں دیکھیے کہ جب لائٹ نہیں ہوتی تھی، جب روشنی کا انتظام صرف سورج اور چاند سے ہم روشنی لیا کرتے تھے، تو اس وقت یہ ہوتا تھا کہ لوگ اس وقت کے نزدیک اپنے کاروبار کو سمیٹنا شروع کر دیتے تھے. یا پھر جو لوگ باہر نکلے ہوتے تھے وہ جلدی جلدی شاپنگ کر کے، ان کو پتا ہوتا تھا کہ اب رات ہو رہی ہے تو لائٹ تو ہوتی نہیں تھی، تو اب ہم نے گھروں میں واپس جانا ہے، تو اس وقت نماز چھوڑ دیتے تھے. تو صلاۃ الوسطیٰ وہ نماز ہے جو عصر کی نماز ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اپنی نماز عصر کی چھوڑ دیتا ہے وہ ایسے ہی ہے جیسے اس نے اپنا تمام مال اور اپنے اہل و عیال کو ختم کر دیا. اب وہ دیکھیے کہ اگر کوئی انسان اپنے، اللہ نہ کرے، اگر کوئی گھر میں آتا ہے اور دیکھتا ہے کہ اس کے گھر کو آگ لگی ہوئی ہے اور اس میں اس کے بیوی بچے اور پورا خاندان بھی جل کے راکھ ہو گیا اور اس کا تمام مال بھی ختم ہو گیا، تو اب سوچیے اس آدمی کی کیا حالت ہوگی. وہ باولا نہیں ہو جائے گا. لوگ کیسے اس آدمی سے تعزیت کریں گے. یہاں پہ صرف ایک نماز چھوڑنے کی بات ہو رہی ہے کہ صلاۃ الوسطیٰ کے چھوڑنے کا ایسے ہی ہے جیسے اس کا سارا مال اور اس کا اہل و عیال لٹ گیا ہو. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق دے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَقُومُوا، اور کھڑے ہوا کرو للہ، اللہ کے لیے، قانتین، فرما بردار بن کر. کہ جب تم نماز میں کھڑے ہو تو ایسی حالت میں ہو کہ اللہ کے فرما بردار بندوں کی طرح. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ جب نماز پڑھتے تھے تو کہتے تھے کہ ایسے وہ پڑھتے تھے کہ ان کے سروں پہ پرندے آ کے بیٹھ جاتے تھے. ان کی رکوع کرنے کا طریقہ آپ دیکھیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز پڑھنے کا طریقہ کیا تھا. جب وہ قیام کرتے تھے تو ایک قیام میں، ایک رکعت کی ایک قیام میں وہ پوری سورۃ بقرہ اور سورۃ نساء پڑھ لیتے تھے، اور اتنا ہی ٹائم وہ اپنے رکوع میں لگاتے تھے اور اتنا ہی ٹائم وہ سجدے میں لگاتے تھے. حضرت عائشہ سے کسی نے پوچھا تھا تو انہوں نے کہا کہ ان کی نماز کا کیا بیان کریں، کہ اتنی خوبصورت وہ نماز پڑھتے تھے. ہم نے جو نماز سیکھی ہوتی ہے، ہم نے یوزلی بچپن میں جو نماز سیکھی ہے، ہم وہی نماز پڑھتے رہتے ہیں. ہم نے کبھی یہ کوشش نہیں کی کہ ہم دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کیا تھی. ہمیں نماز میں صرف یہی پتہ کہ ہم نے سجدے میں یہ پڑھنا ہے، ہم نے رکوع میں یہ پڑھنا ہے. ہم نے کبھی یہ سوچا ہی نہیں کہ اس کے علاوہ بھی کتنی آیات ہیں، کتنی چیزیں ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہیں، ثابت ہیں کہ وہ نماز میں پڑھا کرتے تھے. ہم کوشش کر کے دیکھیں گے کہ دیکھیں جب ہمیں یہ شوق ہوگا نا کہ ہم کس کے دربار میں حاضر ہیں، ہم کس کے سامنے کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہے ہیں، اور ہماری نماز بھی وہ ہے، اصل نماز وہی ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی تھی. ہم تو چھوٹی چھوٹی باتوں میں، ہمارے وضو کا طریقہ کیا ہے، ہم نے افضل نماز کیسے پڑھنی ہے، ہم نماز میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو راضی کیسے کر لیں گے، یہ سب ہمیں سیکھنے کے لیے ہم نے نماز نبوی جو ہے، ایک چھوٹی سی کتاب ہے، اگر آپ کے پاس ہے، اگر آپ کے پاس نہیں بھی ہے تو آپ باہر سے لے سکتے ہیں، اور آپ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا طریقہ تھا، اور کتنی ڈیفرنٹ طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا کی ہے. کیا وہ پڑھتے تھے، وہ سجدے میں کیا کیا صورتیں آیات پڑھتے تھے، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کیسے اس کی قیام میں کھڑے ہوتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دفعہ حضرت عائشہ نے کہا تھا کہ آپ نماز میں جو اتنا لمبا قیام کرتے ہیں، آپ کو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جنت کا وعدہ کیا ہے آپ کو، تو آپ اتنی دیر تک نماز پڑھتے ہیں، آپ اتنا روتے ہیں نماز میں، آپ ایسے کیوں کرتے ہیں؟ تو کہتے تھے کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ کیا ہماری نمازیں آپ دیکھیے، پھر ہم تو ایسے ہوتا ہے کہ جلدی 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 بس جیسے سجدے میں اٹھتے ہیں تو ایسے ہوتا ہے کہ نماز پورے سجدے میں بھی نہیں ہوتے تو واپس اٹھ کھڑے ہوتے ہیں. بس اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اور ہماری اولاد کو اور ہماری ذریات کو، جو ہماری اولادوں کی بھی اولاد ہے، دیکھیے ہم دعا کریں گے تو کہیں نہ کہیں تو ضرور لگے گی نا. ایسا نہیں ہو سکتا، دعا تو قبول ہوگی. اور خاص طور پہ رمضان کا مہینہ ہے، نماز پوری کی پوری دعا ہے.
اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر دعا مانگیں گے کہ یا رب العالمین ہماری نسلوں کو نماز کا عادی بنا دے، کیونکہ یہ ایک چیز ہے جو بہت پیچھے رہ گئی ہے۔ انشاءاللہ آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں آیت نمبر 239 میں، فَإِن پس اگر خفتم تم حالت خوف میں ہو۔ اب یہاں پہ نماز خوف کا بیان ہو رہا ہے کہ جب انسان ایسی حالت میں ہوگا کہ جب وہ نماز پڑھنا اس کے لیے مشکل ہو رہا ہے۔ اب آپ یہاں پہ یہ دیکھیے گا کہ ہم کہ گھر میں بیٹھے ہوئے ہم کتنی آسانی سے نماز کو ڈیلے کر دیتے ہیں یا پھر چھوڑ دیتے ہیں، یا کبھی کہتے ہیں کہ اچھا کٹھی پڑھ لیں گے ساری نمازیں۔ کئی دفعہ لوگ پوری پانچوں کی پانچوں نمازیں رات کی کٹھی بھی پڑھ لیتے ہیں۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ اگر تم خوف کی حالت میں ہو تو پھر تم نے کیا کرنا ہے، فرجالن تو پیدل ہی، اور رکبانن یا سوار ہی نماز پڑھنی ہے، نماز کی چھوٹ نہیں ہے۔ انشاءاللہ اس کی ڈیٹیل جو ہے وہ سورۃ نساء میں آئے گی۔